ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. انتهائي قابل قدر، لائق سب تكريم، سامعين مكرم، اللہ عز الجلال جو ہم سب کے خالق و مالک اور رازق ہیں، اس کا بے پناہ احسان ہے جس نے ہماری رشد و ہدایت کا بندوبست نوشتہ ہدایت قرآن مجید کے ذریعے کیا، اور پھر اس قرآن کو کھول کھول کر بیان کرنے کے لیے کائنات کی سب سے ارفع ہستی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہادی و مرشد بنا کے بھیجا. اس ہستی نے اپنی امت کے لیے، ان کی اصلاح کے لیے، ان کی تربیت کے لیے، ان کے تزکیے کے لیے اپنی لیل و نہار کو وقف کیا. اللہ عز و جلال اپنے پیغمبر کی حکایت کرتے ہوئے فرماتے ہیں، ان اريد الا الاصلاح ما استطعت، میں تو اصلاح چاہتا ہوں لیکن میں اصلاح اتنی ہی کر سکوں گا جتنی اللہ نے مجھے طاقت دی. وما توفیقی الا بالله، جو اللہ کی دی ہوئی استطاعت ہے اس کا بھی میں صحیح استعمال اس وقت تک نہیں کر پاؤں گا جب تک اللہ کی توفیق شامل حال نہیں ہوگی. علیہ توکلت، میرا اعتماد، میرا بھروسہ، میرا توکل اللہ پر ہی ہے. وَإِلَيْهِ أُنِيب، اور میں پلٹ کے رجوع بھی کرتا ہوں کسی چیز کو حاصل کرنے کے لیے، کسی عمل اور قول کی شر سے بچنے کے لیے، تو میں رجوع بھی اللہ کی طرف ہی کرتا ہوں. اصلاح کیا ہے اور اصلاح کیسے ممکن ہے، یہ ہے تو چھوٹا سا سوال لیکن اس کا جواب ہر شخص کو جاننا بہت ضروری ہے. اگر آپ محسوس نہ فرمائیں تو تھوڑا سا آگے آ سکتے ہیں، ذرا جو بڑے ہوتے ہیں نا ان کو احترام دیا کر، ان کو آگے بیٹھنے کی اجازت دیں. آپ بھی آگے تشریف لے آئیے، یہ بزرگوں کے لیے کوئی بیٹھنے کا مسئلہ، ان کو چیئر پیش کر دیں. یہی چیزیں ہم سیکھنے آتے ہیں، ایک بیٹا اٹھے اور ان کو چیئر یہاں لا کے دے اور چیئر پہ بیٹھے. اصلاح، یہ قرآن مجید کا تھیم اور وین ہے، انسانیت کی اصلاح اللہ عز و جلال نے کرنے کے لیے یہ نوشتہ اصلاح نازل کیا. اصلاح کیسے ممکن ہے؟ ڈیڑھ ارب مسلمان یہ تو مانتے ہیں کہ قرآن اصلاح کی کتاب ہے،
ڈیڑھ ارب مسلمانوں کا یہ دعویٰ تو ہے کہ ہم قرآن کو مانتے ہیں، لیکن اس بات میں ان کا اختلاف ضرور موجود ہے کہ اصلاح کیسے ہوگی۔ کچھ بیچارے تو سرے سے ہی مغرب کے غلام بنتے ہوئے کہتے ہیں جب تک یہ دیندار ختم نہ ہوئے تو اصلاح نہیں ہوگی۔ ان کے بقول علم والے ہی دنیا میں فساد کرتے ہیں۔ اور کچھ لوگوں کا نظریہ یہ ہے کہ شاید اصلاح کے لیے مال جمع ہونا بہت ضروری ہے، اگر مال نہ ہو تو اصلاح تو نہیں ہوتی۔ اگر مال ہی کسی کی اصلاح کا پیش خیمہ بنتا تو قارون تو سب سے بڑا مصلح ہوتا نا۔ کچھ لوگوں نے یہ ٹھان رکھی ہے 75 سال ہو گئے ہیں کہ جب تک حکومت نہیں ملے گی ہم معاشرے کی اصلاح نہیں کر سکتے، اور اگر حکومت اور منصب یہ اصلاح کا ذریعہ ہوتا تو فرعون تو سب سے بڑا مصلح ہوتا، بلکہ وہ تو فساد مچاتا رہا۔ یہ نمرود اور حامان کیا تھے؟ وزیر مملکت تھے، لیکن کیا یہ منصب، کیا یہ عہدے، کیا یہ حکومتیں، کیا یہ مال کسی اصلاح کا باعث بنے؟ اور کچھ لوگوں کا یہ نظریہ جو زیادہ ہی زور پکڑ گیا ہے آج کل کہ شاید افرادی قوت زیادہ ہو، فالوورز زیادہ ہو تو اس سے اصلاح ہو سکتی ہے۔ اگر فالوورز کو دیکھا جائے تو دیکھیے اس وقت کافروں کے فالوورز زیادہ ہیں یا مسلمانوں کے؟ 7.5 ارب سے 6 ارب تو کافر ہی ہیں، تو آپ کا یہ قائد اور کلیہ کہاں گیا؟ ولید بن مغیرہ اللہ کے رسول کے زمانے میں، جس کے 12 بیٹے تھے، جب وہ کسی مجلس میں آتا تو 6 دائیں طرف اور 6 بائیں طرف، مجلس میں ہلچل مچ جاتی کون آیا۔ لیکن کثرت افراد سے اصلاح نہیں ہوتی، اصلاح ہوتی ہے اللہ سے جڑنے کے ساتھ۔ قرآن مجید نے اس حقیقت کو بھی بیان کیا ہے، اگر آپ تینوں حقیقتوں کو سمجھنا چاہیں، جس نے مصلحین بنتے ہیں کہ جب تک حکومت ہمارے ہاتھ نہیں لگے گی اس کے لیے ایڑی چوٹی کا زور بھی لگاتے ہیں، لڑائیاں بھی کرتے ہیں، طرح طرح کی باتیں بھی کرتے ہیں، لیکن 75 سال سے ایسے ہوا کہ نہ ان کو یہ نصیب ہوا اور نہ ہی یہ منہج ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ انہوں نے پاکستان نہیں، دوسرے ممالک میں بھی کوششیں کیں اور آخر فساد ہی ہوا۔ اللہ عز و جلال نے ایک نقشہ پیش کیا ہے اس کا۔ قال انا ربكم الاعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى۔ اے مخلوق، اور نعرہ کیا لگا رہا ہے؟ میں بلند رب ہوں، میں بلند ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے صرف اسے موت نہیں دی، سزا نہیں دی، بلکہ قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے عبرت بنا دیا۔ میں کبھی سوچتا ہوں اتنی بڑی جرأت کیسے فرعون کر گیا، بھی مخلوق ہی تھا نا۔ یماشطح بنت فرعون، کنگی کرتی کرتی، کنگی جب گرتی ہے تو کہتی ہے بسم اللہ، تو کہتی ہے یہ اللہ کون ہے؟ تو ماشطہ نے کہا ربی و ربک اللہ، تیرا رب اور میرا رب۔ نے کہا رب تو میرا باپ ہے، تم کس اللہ کی بات کر رہی ہو؟ کہا نہیں،
تمہارے باپ کا بھی رب وہی ہے. کہا تم باز آ جاؤ مگر نہ جانے کیا کچھ ہوگا. کہا کیا ہوگا؟ اللہ عز و جلال کی عظمت کو نہیں چھوڑ سکتے. اور ایسا ہی ہوا. کس طرح وہ چار ماں چار بچوں کی ماں ہے, تپتے تیل میں ایک بچہ, دوسرا بچہ, تیسرا بچہ, جب چوتھے بچے کو اس میں ڈالنے لگے اور اس وقت وہ دودھ پینے والا تھا, اس کی ہونٹوں پہ بھی دودھ لگا ہوا تھا, جب اس کو کھینچا تو اس وقت ماں پریشان ہوئی کہ اس بچے کو بھی. پہلے بچے تو آنکھوں کے سامنے تیل میں تیل بن گئے. وہاں اللہ عز و جلال نے ایک معجزہ دکھایا, اس دودھ پینے والے بچے کی زبان پہ کلمات کو جاری کر دیا. اس نے کہا اصبری یا اما فانک علی الحق. میری ماں اب بھی صبر کرنا, تم حق پہ ہو اور حق والے بھی صبرے نہیں ہوتے. آج 1400 سال ہے اس کے تذکرے ہو رہے ہیں اچھائی میں, اور فرعون کے تذکرے کیا ہو رہے ہیں کہ یہ گماشتہ تھا. دنیا کی سائنس بڑی ایولوشن اور ریولوشن کا نعرہ لگاتی نظر آتی ہے کہ آج یہ چیز جو ہے وہ دریافت ہو گئی ہے, آج یہ جو ہے ٹیکنالوجی سامنے آ گئی. کوئی ایسی ٹیکنالوجی بھی سامنے آئی ہے کہ دریا کے اندر ایک چھڑی ماری اور 12 رستے بن جائے؟ سوچنے کی بات ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو صرف اتنا کہا تھا کہ چھڑی مارو, فاضرب بعصاک البحر. کیا کمال کی وہ چھڑی ہے, کیا ملٹی فنکشنز تھے اس کے اندر. یہ چھڑی ایک ماری ہے موسیٰ علیہ السلام نے, اور ایک نہیں 12 رستے بن گئے, اور بنے بھی کس میں ہیں؟ سمندر. یہ سمندر کا پانی بھی چلتا ہے تو کس کے حکم سے؟ موسیٰ علیہ السلام بھی گزر گئے, ماننے والے بھی گزر گئے. تو کافر سمجھتا ہے کہ یہ ساری چیزیں میں بھی کر سکتا ہوں, رستے بنے میں بھی گزر سکتا ہوں. لیکن یہ رستے کن کے لیے بنے تھے؟ ایمان والوں کے لیے. جو ہی لاؤ لشکر لے کے وہاں سے گزرنا چاہا, جب سارے ہی سمندر کے پیٹ میں آ گئے تو حکم کس کا ہوا پانی کو کہ جاری ہو جاؤ؟ پھر کوئی حکومت بچا سکی؟ فلما أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. اس وقت سمجھ آئی جب آخری سانسوں میں تھا کہ جس پہ بنی اسرائیل کا ایمان ہے میں بھی ایمان لاتا ہوں. لیکن اللہ کے فیصلے اور تھے. جبریل کو بھیجا جسے سمندر کی تہہ سے مٹی نکالی اور منہ میں ڈال کے منہ بند کر دیا کہ اب بولنے کی بھی ضرورت نہیں. اور ساتھ قرآن کیا کہتا ہے؟ الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. اب یاد آیا, ہمیشہ تم فساد مچاتے رہے, تم نے اپنی حکومت کو بچانے کے لیے کتنے قتل کیے. بچوں کو ذبح کر دیتا تھا نا, یذبحون ابناءهم ویستحیون نساءهم, عورتوں کو لونڈیاں بنا لینا اور بچوں کو ذبح کر دینا.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. آج میں صرف تمہیں موت کا پیالہ پینے پہ مجبور نہیں کروں گا بلکہ عبرت بناؤں گا. ویسے آپ تھوڑا سا امیجن کیجئے کہ وہ لوگ جو بچے ہوتے جو پہلے ڈر بھی رہے تھے اِنَّا لَمُدْرَكُونَ کہیں فرعون آئی نہ جائے کہیں پکڑے نہ جائے کیا بنے گا سزائیں دے گا. جب انہوں نے فرعون کی ناش اور لاش کو دیکھا ہوگا وہ کیا سوچ دیا ہوں گے یہ تھا جو کہتا تھا میرا ابو. اور اللہ نے اسے عبرت بنانے کے لیے باقی رکھا. تو اصلاح کا یہ نظریہ جو ہے یہ ناکام نظریہ ہے کہ جب تک حکومت نہیں آتی اس وقت تک اصلاح نہیں ہو سکتی. حکومتیں تو بڑے لوگوں کے پاس رہی ہیں. اس لیے اللہ کے رسول کے پاس پہلے دن کون سی حکومت تھی؟ پہلے دن حکومت کیا تھی؟ اسلام لانے والا کون ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں، لوگ دیکھ رہے ہیں، ساتھ کھڑا ہونے والا بچہ ہے، پیچھے کھڑے ہونے والی مومنوں کی ماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، ادھر سیدنا علی ہے، ادھر سیدہ خدیجہ ہے، یہ حکومت ہے. اور پھر کہاں تک دین پہنچا وہ آپ کے سامنے. اصلاح کا یہ نظریہ، مال جمع ہونا چاہیے اصلاح ہو جائے گی. اور تعجب کی بات ہے کہ کچھ لوگ بڑے قابل، بڑے ذہین، بڑے فطین، جو دین کا بہت بڑا کام کر سکتے ہیں، ایسا ان کو شیطان چکما دیتا ہے. چھوڑو یار، پہلے کاروبار کر لو، پیسہ جمع ہوگا پھر پڑھیں گے. بھلا ایسا بھی کبھی ہوا ہے؟ کوئی تاریخ کے اندر کوئی ایسی مثال ہے کہ اس نے پہلے یہ کام کیا اور پھر کہے میں پڑھ لوں؟ اور سیدنا حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے اپنے شاگرد سے کہا کہ جاؤ مسجد میں دیکھو پہلی تینوں صفوں میں کون بیٹھا ہے. اس نے کہا کہ سب غرباء بیٹھے ہیں. کہا بیٹا ایک بات بتاؤں. کہتے ہیں جی، جنت میں بھی صفیں ایسی بن گئی. مال نعمت ہے جب یہ دین کے لیے استعمال، جب یہ نیک انسان کے پاس ہو، جیسے کہ عثمان تھے، عبد الرحمن بن عوف تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل ہوتا ہے اور یہ جو فتنہ ہے اس کی بھی حقیقت کھولتا ہے. ان قارون کان قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. یہ جو مسجد ہے اس سے بڑا بھی کوئی ویئر ہاؤس بن جائے جو دنیا دار بناتے ہیں، تالا تو ایک ہی لگے گا نا. وہ قارون کے پاس کتنے خزانے ہوں گے کہ 10 بندے تو اس کی خزانوں کی چابیاں ہی اٹھاتے تھے. وہ بیچارہ اس مال سے اس قدر جو ہے وہ خرابی کا شکار ہوا. وہی بات اس نے کہی جو آج بھی میں اور آپ سنتے ہیں، اور یہ کہتے ہوئے کہنے والا معمولی بھی نہیں سوچتا. دس از مائی پلیئر، یہ میرا لینتھ ایکسپیرینس ہے، ایسے نہیں میں نے یہ سب کچھ لے لیا، یہ میری ایکسپرٹیز ہے. قارون سے بھی زیادہ. اس نے بھی یہی کہا تھا، انما اوتیتہ علی علم عندی، میرا فن ہے، نالج ہے میرے پاس کہ کیسے کمائی کرتے ہیں، میں جانتا ہوں کہ کیسے پیسے کو گھیرنا ہے. اور کچھ لوگ کہتے ہوئے شرماتے نہیں، یہ کہتے کہ میں پانی پھینک دوں وہ سونا بن جاتا ہے. کس قدر کبر اور تکبر کی بات.
میں مٹی کو ہاتھ لگا دوں سونا بن جائے، نعوذ باللہ من ذلک، بولا ایسے ہوتا؟ یہ کبریائی کی باتیں تو اللہ کو پسند نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے پھر ایک نقشہ ایسا خوبصورت کھینچا ہے، جب وہ ایک دن پوشاک پہن کے نکلا، دیکھنے والے دو لوگ تھے، ایک ایسا گروہ تھا جو دنیا کا پجاری تھا، ایک ایسا گروہ تھا جن کو اللہ نے علم و دانش سے نواز رکھا تھا. فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِهِ فِي زِينَتِهِ قَالَ الَّذِينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا يَا لَيْتَ لَنَا مِثْلَ مَا أُوتِيَ قَارُونَ إِنَّهُ لَذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. دنیا کے پجاری تھوڑے سے مال پہ اپنے آپ کو بیچ ڈالنے والے، اپنی قیمت ہی جو سمجھتے، ہم اس کا نام رکھتے ہیں سستے لوگ. سستے لوگوں نے جب دیکھا کہ اوے مال، قارون، پوشاک اور خلعت فاخرہ، کہتے ہائے کاش ایسا مال کہیں ہمیں ملے نہ تو پھر. لیکن علم والوں کی شان ہی کچھ اور ہے، یہ ہے علم والے. وَقَالَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ وَيْلَكُمْ ثَوَابُ اللَّهِ خَيْرٌ. علم والوں کی نظر ہی کچھ اور ہوتی ہے، جن کو علم و دانش اللہ نے عطا کیا تھا انہوں نے دیکھ کے کہا اور تمہارا برا ہو، یہ چھوٹی سی بات پہ رہ گئے ہو، لیٹ گئے ہو یہاں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جہاں دنیا کی رنگینی میں رچ بس جانے والوں کا تذکرہ کیا ہے نا، وہاں بھی اس لفظ کو استعمال کیا ہے، اخلد الى الارض واتبع ہواہ. اللہ تو اسے چاہتے تھے بلند کرتے، وہ زمین پہ لیٹ گیا اور اپنی خواہشات کا پیروکار بن گیا. اور دوسری جگہ جہاں مومن ہونے کے باوجود بھی بزدلی دکھانے کی بات آئی ہے، تو اللہ نے تعبیر کیا کی ہے، اِذَا قِيلَ لَكُمْ اُنْفِرُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ ثَاقَلْتُمْ إِلَى الْأَرْضِ، تمہیں کہا جاتا ہے اللہ کی راہ میں نکلو، تم لیٹ جاتے. جیسے آج کل دیکھیں مسلمانوں کی حالت، لیٹ گئے. مومن اور بزدلی اکٹھے نہیں ہو سکتے. شاید کہ اس کو یاد نہیں ہے مومن کو کہ تیرے ایمان کا یہ حصہ ہے، ایک سیکنڈ بھی موت پہلے نہیں آئے گی، تم اس سے ڈرتے ہو کہ موت آ جائے گی. اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشید. تم جہاں بھی ہوگے موت تو آنی ہے، تم چونا گچ کیے ہوئے قلوں میں بھی بند ہو جو موت وہاں بھی آ جائے. اور کہتے تھے خالد ابن الولید رضی اللہ تعالی عنہ، جب وہ چارپائی پہ فوت ہو رہے تھے اپنے گھر میں، وَلَا نَامَتْ عُيُونُ الْجُبَنَا، اور بزدلوں کو میرا پیغام پہنچا دو جن کو گھر میں بھی نیند نہیں آتی کہ کہیں موت نہ آ جائے، میں ساری زندگی موت کے پیچھے دوڑتا رہا ہوں، موت میرے قابو ہی نہیں آئی. وَمَا فِي جَسَدِي شِبْرٌ، میرے جسم میں ایک بلش بھی ایسی نہیں ہے، اِلَّا وَفِيهِ ضَرْبَةٌ بِسَيْف اَوْ طَعْنَةٌ بِرُمْح، جس ایک بلشت میں یا تو تیر کا نشان ہے، یا نیزے کا نشان ہے، یا تلوار کا نشان ہے.
موت نہیں آئی، شہادت مانگتے رہے. لیکن حدیث کہتی ہے من طلب الشہادة بالصدق، جو سچائی کے ساتھ شہادت مانگتا ہے، بلغه اللہ ولو مات على فراشی، وہ اپنی چارپائی پہ بھی فوت ہو تو اللہ اسے شہادت کا درجہ جو ہے وہ عطا کر دیتے، گھر بھی فوت ہو. من لم يمت بالسيف مات بغيره، تعددت الاسباب والموت واحد، جو تلوار سے نہیں فوت ہوتا وہ ویسے فوت ہو جاتا، اسباب ہی مختلف ہیں، موت ایک ہی. اللہ تعالیٰ نے اس کا نتیجہ بھی دکھا دیا، جس نتیجے کو بھول کر آج انسان نمازیں بھی چھوڑتا ہے، دین بھی چھوڑتا ہے، وہ صرف مال کے گنگاتا ہے کہ پتہ نہیں مال مل جائے گا تو کیا ہوگا. اس بیچارے مسکین کو پتہ نہیں کہ جب یہ دنیا میں آتا ہے اس وقت بھی اس کے ہاتھ جو ہیں بند ہوتے ہیں. کبھی پکچر دیکھا کریں، جب یہ جاتا ہے دنیا سے تو اس وقت بھی اس کے ہاتھ جو ہے وہ کھلے ہوتے ہیں، بلکہ بندے ہوتے ہیں کہ کچھ چیز لے کے نہ چلا جائے. کس کے لیے جمع کرتا ہے؟ اور مجھے ان لوگوں پہ تو زیادہ افسوس آتا ہے جن کے پاس مال ہے وہ پھر بھی اپنے اوپر بھی خرچ نہیں کرتے، اولاد پہ بھی خرچ نہیں کرتے، اور بیوی پہ بھی خرچ نہیں کرتے. میں تو اس کو زندگی نہیں کہتا، اس کو شرمندگی کہتا ہوں. خرچ کرو، تمہارا صدقہ بنے بچوں پہ، بیوی پہ خرچ کرو، اللہ کی راہ میں خرچ کرو، رشتہ داروں پہ خرچ کرو. بندہ کہتا ہے مالی مالی، میرا مال میرا مال، اس کا مال تو تین چیزیں ہیں، ما اکل فافنا، کھا لیا عزم کر لیا، او لبس فابلا، پہن لیا بوسیدہ کر لیا، او اعطا فاقتنا، دے دیا جنت بن گئی. وما سوى ذلك فهو ذاهب وتارك للناس، جب دنیا سے چلا جائے گا باقی تو پچھلوں کا ہے، آپ کا تو نہیں ہے، آپ کا تو نہیں. اس لیے کہنے والے نے سچ کہا تھا، کسی کو اگر دو باتیں سمجھ آ جائیں، کبھی مال جمع کرنے کا شوقین نہیں ہوگا. جی وہ کون سی دو باتیں؟ کہتے ایک بات یہ ہے، اربوں بھی جمع کر لو ساتھ ایک روپیہ بھی لے کے نہیں جانا. دوسری بات، جتنا جمع کر کے چھوڑ کے جاؤ گے عیاشیاں پچھلے کریں گے، حساب تمہیں دینا پڑے گا کیونکہ تیرا مال ہے. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. صحیح بخاری کی روایت اس آیت کی تفسیر بیان کرتی ہے، بینما رجل يمشي في حلة تعجبه يختال في مشيته. ایک وقت آیا کہ ایک شخص گھر سے نکلا، لباس ایسا پہنا کہ بار بار دیکھ رہا ہے کیا کمال کا لباس، يختال في مشيته، اکڑ اکڑ کے چل رہا ہے، تکبر کی چال. اللہ عزوجلال کو غیرت آئی اور سبق سکھانے کا وقت آ گیا جو اللہ نے طے کیا تھا. فأخذت الارض، فوج نہیں بھیجی، فرشتے نہیں بھیجے، زمین کے حکم دے اور زمین نے پاؤں پکڑ لی. کہتے ہاں یہ کیا؟ رکو ابھی پتہ چل جائے گا کیا. دھنسنا شروع ہو گیا زمین، سوچتا ہے کہ شاید یہاں بھی کوئی پیسہ دے کے جان چھوٹ جائے گی جیسے آج دنیا سوچتی ہے، کوئی اگر مسئلہ بنا بھی تو پیسہ کس دیا ہے، سوچتے ہیں نا لوگ. خزانے بھی لائے گئے. فخسفنا به وبداره الارض، اکیلا وہ نہیں، اس کی جملہ خزانوں کو بھی زمین میں دھنسا دیا گیا، کوئی اسے بچانے نہیں آیا.
صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، آج 1445 چل رہا ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا تھا وَهُوَ يَتَجَلْجَلُ بِهِ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، وہ زمین میں دھنس رہا ہے اور قیامت کی دیوار تک زمین میں دھنستا ہی چلا جائے گا. 1450 سال تو اس بات کو ہو گئے ہیں، اور قارون کب سے گزرا ہوا. تو یہ دعویٰ جو ہے کہ جب تک مال نہیں ہوگا ہم اصلاح کا کام نہیں کر سکتے، یہ شیطانی وسوسہ ہے، یہ گھسی پٹی سوچ ہے جو کبھی پوری نہیں ہوگی. تیسرا جو دعویٰ ہے کہ افرادی قوت ہونی چاہیے، فالوورز ہونے چاہیے، تب اصلاح ہوگی. اللہ عز و جلال نے قرآن میں اس حقیقت کو بھی کھولا ہے. فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ فَذَلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٌ ذَرْنِي وَمَنْ خَلَقْتُ وَحِيدًا جعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا. ولید المغیرہ کے 12 بیٹے تھے، اللہ فرماتے ہیں مال میں نے دیا، بیٹے میں نے دیا، دینے والا تو اللہ ہے، اور شیطان نے جرسومہ یہاں اس کے ڈال دیا کہ تم بڑی چیز ہو. ثم یطمع ان ازید، اکڑتا بھی ہے اللہ کے سامنے، کان لآیاتنا عنیدا، اللہ کے قرآن کی دشمنی بھی کرتا ہے، پھر بھی کہتا ہے مجھے اور ملنا چاہیے. اللہ فرماتے ہیں ایسا دوں گا کہ یاد رکھو گے، سأرهقه صعودا، ایسی جہنم کی گھاٹیوں پہ چڑھاؤں گا تمہیں سمجھ آ جائے گی. عبرت بنا دی، مت اس فتنے میں اپنے آپ کو ڈالو. اصلاح ان لوگوں کی ہوتی ہے جن کے اندر تکبر نہیں ہوتا، جن کے اندر کبر نہیں ہوتا، جو انسانوں کو حقیر نہیں سمجھتے. اللہ کے رسول کان یمشی، اللہ کے رسول چلتے تو کن کے ساتھ؟ غلاموں کے ساتھ بھی چل رہے ہیں. کہنا یجلس علی الارض، زمین پہ بیٹھ کے کھاتے. ویأکل علی الارض، زمین پہ بیٹھ کے کھانا کھا لیتے، ان کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی. تواضع، جہاں پوری دنیا کی ختم ہوتی ہے وہاں اللہ کے رسول کی تواضع کا آغاز ہوتا. تو یہ سوچ کے اصلاح کے لیے حکومت چاہیے، پیسہ چاہیے، فالوورز چاہیے، فیم ہونی چاہیے. یہ تینوں کی تینوں نظریات باطل نظریات ہیں. اصلاح اللہ جس سے کروانا چاہتا ہے، اللہ کی پسند بنو گے تو اللہ آپ سے وہ کام کروائیں گے جو آپ نے کبھی سوچا ہی نہیں ہوگی. اللہ یصطفی من الملائکت رسلہ ومن الناس، اللہ کا اصطفاء ہے، اللہ کی اجتباء ہے، یہ سلیکشن ربانی ہے، جس کو اللہ چن لے. قرآن کہتا ہے وَمِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ،
آپ سب کے علم میں نا کہ کتنے انبیاء تھے؟ 1,24,000 پیغمبر تھے. اب کتنے انبیاء کے نام جانتے ہیں؟ انہی 25 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے نام یاد ہیں جن کا تذکرہ آیا. باقی انبیاء کے نام کا کس کو پتا ہے؟ کیا ان کی نبوت ختم ہوگی؟ نعوذ باللہ, نام کا ہمیں پتہ نہیں ہے. یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ میرا اور آپ کا جب تک تذکرہ نہیں ہوگا تو میں کام نہیں کر رہا. وہ کام زیادہ کرتے تھے جن کو کوئی نہیں جانتا تھا, اور وہ کام آج بھی زیادہ کر رہے ہیں جن کی اتنی شہرت نہیں ہے. ان کی شہرت زمین پہ نہیں, آسمانوں پہ شہرت. ایک چوتھا جو مرحلہ جو میں نے آپ کے سامنے رکھا, کچھ لوگ جو دین دشمن ہوتے ہیں, ظاہری تو کلمہ پڑا ہوتا ہے لیکن شاید کافر اتنی جرت نہیں کرتا جتنا یہ مسلمان دیندار اپنے آپ کو سمجھتے ہوئے دشمنی دین کی کر جاتا ہے. کہتا ہے جی بس مصیبت آئی ہے نا تو یہ مولویوں کی طرف سے آئی. حیران ہوں, اے اللہ کے مسکین بندے, یہ مولانا صاحب اگر نے کہا آپ کے والد محترم کا نام پڑھاتے تو تمہیں کیا کہا جاتا؟ تمہاری حیثیت ہے کیا؟ تم یہ کہتے ہوئے شرماتے نہیں ہو کہ انہوں نے فساد مچایا, تم بھی اسی فساد کا حصہ ہو؟ سچ کہا جس نے کہا, علماء کے آگے جانے کی کوشش نہ کرو کیونکہ فطرت نے طے کر دیا ہے کہ علماء سے آگے بندہ جاتا ہی اس وقت ہے جب مر جاتا ہے, آگے چارپائی پڑی ہوتی ہے, وگرنہ مصلے کے آگے کو کھڑا نہیں ہوتا, مرنے سے پہلے کو آگے نہیں جاتا. یہ مقام اللہ نے طے کیا ہے. اس وطن عزیز کو بھی اللہ حفاظت میں رکھے. جب سے یہ بنا ہے کو آیا ہے مولوی جس نے حکومت سنبھالی تو کس چیز کے اپنارے لگاتے؟ کبھی محسنوں کے بارے میں بھی یہ بات ہوتی ہے؟ تمہارے اس وطن کا نعرہ بھی یہی تھا, لا الہ الا اللہ. اس مقصد کے لیے لیا تھا کہ یہ ورک شاپ ہو دینی, اور اس وطن کا چہرہ بھی ہے تو وہ علماء ہیں. بلکہ اگر آپ یہ کہیں تو یہ مبالغہ نہیں ہے, دنیا کے اندر چہرہ اگر قوموں کا ہے تو وہ علم والے ہوتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اصلاح کر کے دکھائی. نہ حکومت تھی, نہ پیسہ تھا, نہ ابتدا میں فالوورز تھے, اکیلی جان. اللہ کا حکم آ گیا, آپ نے صدا بلند کر دی. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ نے کھڑے ہوئے فرمایا بیٹھ جاؤ, وہ پھر کھڑے ہوئے کہا بیٹھ جاؤ. سیدنا علی فرمایا تھا تیسری مرتبہ اللہ کے رسول نے مجھے میرے کندھے پہ ہاتھ لگایا, تم ذرا رک جاؤ باقی باتیں سننے دو. کہا علی مشورہ کر لو اپنے والد گرامی سے, مسلمان ہو جاؤ. اس 8 سالہ بچے نے جواب کیا دیا, کمال ہی کر دی, کہتے ان ربی لم یستشر ابی حین خلقنی, جب میرے رب نے مجھے پیدا کیا تھا تو میرے ابا سے مشورہ کر کے پیدا کیا تھا. اب اس کی طرف سے دین آئے تو میں اپنے ابا سے پہلے مشورہ کروں؟ آج کتنے جنہوں نے کام نہیں کرنا ہو تو کہتے ہیں جی ڈیڈی نہیں مانتے. نہ تم نے ڈیڈی کی قبر میں جانا اور نہ انہوں نے آپ کی قبر میں جانا. تمہارا من چاہے تو تم کیا نہیں کر سکتے, چاہو تو تم دنیا جہان کی آفرز کے ڈھیر لگا دو ان کے سامنے. جب دین کی بات آئے تو ڈیڈی نہیں مانتا, ماما کہتی نہیں تم یہ کر لو. کوئی ماں باپ یہ بھی کہتا ہے کہ اس کا بیٹا جہنم میں جائے؟ کہ کسی کی ماں یا والد جو ہے وہ یہ بھی چاہتا ہے کہ میرا بیٹا ناکام ہو جائے؟ کوئی بھی نہیں چاہتا. جن کو اللہ نے عقل دی ہے وہ چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد کامیاب ہو, لیکن کامیابی اللہ کی عبادت کے بغیر نہیں ملنے والی, اس دھوکے سے نکل آئیے. تو آئیے پھر اصلاح کا پیکج کیا ہے, کیسے اصلاح ممکن ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو جس انداز سے تیار کیا,
اسلام سے پہلے ان کا تعارف کیا تھا، لیکن اسلام کے بعد قیامت کی دیواروں تک ان کا تعارف کیا رہے گا؟ آپ اس کو کمپیریٹیولی چیک کر لیں، آپ حیران رہ جائیں گے۔ دنیا کی ہر برائی اس زمانے میں تھی، جس جس نے اسلام کو قبول کیا قیامت کی دیواروں تک مثالی بن گئے۔ لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ اللہ کا احسان یہ ہوا، اللہ تعالیٰ نے ایک ایسے ہادی و مرشد کو مبعوث فرمایا جس ہستی نے چار نکاتی ایجنڈے کے تحت قوم کی تربیت اور اصلاح کی۔ وہ چار نکاتی ایجنڈا کیا ہے جس کو آج امت ویسے بھول گئی، بلکہ جو بھولے نہیں وہ دشمن بن گئے۔ یتلو علیہم آیات، ڈیڑھ ارب مسلمانوں میں کتنے ہیں جو قرآن کی روزانہ تلاوت کرتے ہیں؟ یتلو علیہم آیات۔ اور میں بڑے ادب سے کہنا چاہوں گا، جو اصلاح کے نعرے لگانے والے بھی ہیں، کبھی ان سے بھی بیٹھ کے پوچھے گا کہ روزانہ قرآن کتنا پڑھتے ہیں، کیونکہ بیچارے قرآن پڑھے ہی نہیں ہوتے۔ تو اللہ نے علماء کو شان دی ہے نا۔ یتلو علیہم آیات، ایک قرآن کے اندر اللہ عز و جلال نے ایسی پاور رکھی ہے کہ یہ زبان پہ جاری ہوتا ہی جائے، زبان سے لے کے سر کے بالوں کی جڑوں سے لے کے پاؤں کے ناخنوں تک، ایسی اللہ جلال کی طرف سے ایک ورب آتی ہے کہ انسان جو ہے فوراً صراط مستقیم کی طرف جو ہے وہ گھائل ہو جاتا ہے۔ اور یہ صرف مومنوں کی بات نہیں میں کر رہا، کیسا قرآن پڑھتے ہوں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ رات کو گزر رہا ہے ابو جہل، اخنس ابن شرائک، سیدنا ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام سے پہلے، سنتے سنتے رک گئے، بیٹھ گئے، مسلمان نہیں ہے بلکہ کفر کے سرغنے۔ ابو جہل، کیا فرسٹ امپریشن اور لاسٹ امپریشن تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت میں، کیا ردم ہوگا۔ میں اس دن پڑھ رہا تھا کہ جب اٹلی کے اس شخص کے سامنے ایک شخص نے تلاوت کی تو رونے لگ گیا، کہتا ہے مجھے 10 سال لگے ہیں اس طرح کی 2 لائنوں کی ورب سیٹ کرنے میں، ٹون سیٹ کرنے میں، اور تم لوگ پورا پورا صفحہ اس طرح پڑھ جاتے ہو، وہ تم ہو کون مسلمانوں؟ یہ جو قرآن پڑھتے ہیں ہم، یہ جو آواز میں نشیب و فراز ہے، اپ اینڈ ڈاؤن ہے، مجھے 10 سال لگے ہیں یہ تیار کرنے میں۔ تم کیا پڑھتے ہو؟ ایک دن، 2 دن، 3 دن۔ اخنس بن شرائق کہتا ہے یا ابو الحکم، ہم ابو جہل کہتے ہیں، وہ ابو الحکم کہا کرتے تھے، یہ تم نے کیا تماشا بنایا ہے؟ ایک طرف کہتے ہو کہ نعوذ باللہ جھوٹا ہے اور دوسری طرف بیٹھے رہے ہو۔ کہتا ہے سچ بتاؤں، مزہ بہت آیا۔ کافر کو بھی اس لیے اللہ نے کہا ہے کہ اس کو بھی موقع دو یہ قرآن سنے، اس کو بھی موقع دو یہ قرآن سنے۔ حتی یسمع کلام اللہ ثم ابلغہ مأمنہ۔ اگر یہ کافروں کے دل پر بھی اثر کر سکتا ہے تو مسلمانوں کے دلوں پہ کیوں نہیں اثر کرتا؟ اس لیے کہ مسلمان پڑھتے ہی نہیں، اگر پڑھتے ہیں تو ضعیف حدیث کے مطابق پڑھتے ہیں، جس کو موت نہ آ رہی ہو تو کہتے ہیں اقرأوا یاسین علی موتاکم، حدیث میں آتا ہے کہ یاسین پڑھو جلدی موت آ جائے گی،
قرآن کہتا ہے لِيُنذِرَ مَنْ كَانَ حَيَّا، یہ قرآن اترا تھا زندوں کو ڈرانے کے لیے، مردوں کو ڈرانے کے لیے نہیں. يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِ، جب تک آپ کا قرآن سے تعلق نہیں بنتا اس وقت تک دھوکے میں نہ رہیے گا، میری اور آپ کی اصلاح نہیں ہو سکتی. کسی ملک اور کسی وطن کا ایک کانسٹیٹیوشن ہوتا ہے، دستور ہوتا ہے، اس کا ایک ایک آرٹیکل زندگی کے کتنے زاویوں کے بارے میں رہنمائی ہوتی ہے. یہ اللہ کی طرف سے نازل شدہ کانسٹیٹیوشن ہے، اس کے بارے میں فکر ہی کوئی نہیں ہے کہ میں نے پڑھنا ہے، اس کو سمجھنا ہے کہ کیسے زندگی گزارنی. وَيُزَكِّيهِمْ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا اصول یہ اختیار کیا، تزکیہ کیا. آج نالج بہت ہے، علم و دانش کی گتیاں سلجھانے والے بڑے بڑے نظر آئیں گے. آپ گن کے دیکھیں، آپ کو سینکڑوں پی ایچ ڈی نظر آئیں گے، سینکڑوں. بیس کیا ہے؟ کالجز، یونیورسٹیز اور اکیڈیمک سسٹمز، مدارس، یہ ساری دانشگاہیں کہلاتی ہیں. لیکن دیانت داری سے بچائیے، یہ دانشگاہیں ہیں آج کل. یہ لوگ جو بیٹھے ہیں، ان کو پتا ہے کہ قرآن نے کیا کہا ہے، پھر اسی کے مطابق ہی تربیت کر رہے ہیں. علم پڑھ لینا، چیزوں کو رٹ لینا، یہ علم نہیں ہے. علم وہ ہے جس کو علم نافع کہتے ہیں، جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے رہنمائی دی تھی کہ ہر روز تمہیں فجر کی نماز کے بعد یہ پڑھ کے اٹھنا ہے، بعد میں پہلے یہ پڑھو. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا، اللہ مجھے علم وہ دے جس کا نفع مجھے بھی ملے، میرے گھر والوں کو بھی ملے، میرے خاندان کو بھی نفع ملے، میرے محلے کوچے اور میری بستی کو بھی، شہر کو بھی ملے، اور میرے معاشرے کو بھی ملے. ورزقاً طیبہ، علم وہ سکھا جس سے یہ کوالٹی میرے اندر پیدا ہو کہ میں حلال و حرام کی تمیز کر سکوں، پاکیزہ رزق مجھے عطا فرما. وعملاً متقبلا، اور عمل مجھ سے وہ کروا، میرا ایک ایک ایکشن جو ہے وہ اللہ تیری بارگاہ میں قبول ہو جائے اور اللہ کے صدقے جائیں. یہ ترتیب بھی اپنے نبی سے کتنی پیاری بنائی ہے، علم نافع، پاکیزہ رزق، عمل قبول. نفع مند علم ہو تو بندہ حلال کھاتا ہے، حلال کھاتا ہے تو عمل قبول ہوتا ہے. علم صحیح نہ ہو تو بندہ حلال کی طرف نہیں جاتا، حرام و حلال کی بیزش ہوتی ہے، جب حرام آ جائے تو عمل قبول نہیں ہوتا. ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ اس لیے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر روز یہ دعا پڑھا کرتے تھے. یہی وہ راز تھا جو ان لوگوں کے سمجھ میں آیا جو آج میری اور آپ کی سمجھ میں نہیں آتا. وہ لوگ جرنیل بھی بنے، وہ لوگ غلام بھی تھے، وہ لوگ کسی بھی طبقے میں تھے، ہر طبقے میں ایک بات میں وہ کامن تھے، علم نافع سے سب سے پہلا فائدہ ملتا ہے انسان کو، اس کے اندر خشیت الہی آ جاتی ہے. اور یہی تزکیہ، یہی پیوریفکیشن ہے، یہی بیوٹیفکیشن ہے. ریفائننگ کا سسٹم یہ ہے کہ آپ کے نظریات سے لے کر سوچ کے دھاروں سے لے کے ہر اس چیز کو کرید کے صاف کیا جائے جو اسلامی تعلیمات کے مخالف ہے، متصادم ہے، متحارب ہے. اور آپ کی سوچیں اس قدر فوکسڈ ہو جائیں کہ آپ نے سوچنا بھی وہ ہے جو اللہ کے ہاں عبادت بن جائے، جو اللہ کے ہاں قبول ہو جائے.
یہ قصہ کس قدر خوبصورت ہے اور میرے لئے آپ کے لئے کتنا سبق ہے کہ وہ جو بکریاں چراتا ہوگا اس نے کون سا ماسٹر کیا ہوگا؟ کبھی بکریوں کے چروا کبھی ماسٹر دیکھا؟ اس نے کون سا پی ایچ ڈی کیا ہوگی؟ عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں اچھا ایک جانور مجھے دے دو. کہتا ہے نہیں. کیوں؟ میرے مالک نے نا منع کیا ہوا. کہا تو مالک کون دیکھ رہا ہے؟ مالک کون سا دیکھ رہا ہے؟ تم قیمت لے لو نا. کہنا بھیڑیا کھا گئے. جواب سنیے گا. اس کو کہتے ہیں علم. کہتے ہیں میرا مالک تو نہیں دیکھ رہا لیکن میرے مالک کا مالک تو دیکھ رہا ہے. یہ علم. اور آج کیا ہے؟ کسی کا کام کرنے والا وہ ہے جس کو بٹھایا ہی اس لیے گیا ہے تم نے لوگوں کے کام کرنے آفس میں بیٹھا ہے. کہتے ہیں سائن تو ہوں گے میری شرینی. اور حدیث کہتی ہے من شفع علی اخیہ شفاع فاہدی لہ. جس نے کسی کی سفارش کی اس کا کام ہو گیا پھر اسے گفٹ دیا گیا تحفہ دیا گیا فقد اتى بابا عظیما من ابواب الربا. اس نے یہ گفٹ شرینی مٹھائی لے لی وہ سود کے دروازوں میں سے ایک بہت بڑے دروازے میں داخل ہو گیا. اگر اس نے قبول کر لی یہاں تو مانگا جاتا ہے میرا حصہ. کس چیز کا حصہ؟ تنخواہ نہیں لیتے ہو؟ حکومت وقت آپ کی خدمت نہیں کرتی؟ کون سا حصہ؟ یہ بنیاد ہے. آپ ہزاروں چھپوا کے فلیکسر لگا دیں اور لکھ دیں سیلف اکاؤنٹیبلٹی از دا بیسٹ اکاؤنٹیبلٹی, اس سے کیا ہوگا؟ افراد کی تربیت کریں. عبداللہ ابن رواحہ کے پاس بھی یہودی آئے تھے کہ تم نے کھجوروں کے وزن کر کے بتانا ہے کہ اس کا خراج کتنا ہے اور کتنی جو ہے اس کا حصہ دینا ہے. کیا خیال ہے کچھ سافٹ ڈیل کر لیں؟ عبداللہ ابن رواحہ نے کہا تھا انتم القردہ والخنازیر. او بندروں خنزیروں کی اولاد مجھے خریدنا چاہتے ہو؟ تمہیں پتہ نہیں میں کس ہستی سے تربیت پا کے آیا ہوں؟ اب ناراض نہ ہوئیے گا. اس وطن سے بڑی اور کیا نعمت ہے اگر افراد کی تربیت ہو جائے. دعویٰ نہیں ہے, اللہ نے اتنے خزانے اس وطن میں رکھے ہیں کہ ساری دنیا جو ہے وہ دیکھتی رہ جائے کہ اللہ جلال اس وطن کو بلند کیسے کرتے ہیں. جرنیل ہے عمر. کس قدر 64 لاکھ مربع میل کا فاتح. لوگ ایسے بڑے انسان کا نام سن کے دہل جاتے ہیں. اور صرف لوگ نہیں, یہی قیصر نے کہا تھا ذرا دیکھو تو صحیح یہ عمر ہے کون. انہ قد اکل کبدی, اس نے تو میرا کلیجہ کھا لیا ہے, مجھے ڈر بہت لگتا ہے یہ بندہ ہے کون. لیکن تواضع, لیکن اللہ عز و جلال سے محبت, دین کی وجہ سے علم کی وجہ سے خشیت کی حالت یہ تھی. زمین پہ بیٹھے دھاگا اٹھایا, کہتے ہیں یا لیتنی کنت تبنا, کاش میں دھاگا ہوتا میرا حساب نہ ہوتا. یا لیتنی لم تلدنی امی, کاش میری ماں نے مجھے جنا نہ ہوتا. بیٹھے رو رہے ہیں, کہتے ہیں عمر جانتے ہو کون ہو؟ تجھے اونٹ چرانے کا طریقہ نہیں آتا تھا, تمہارا باپ تمہیں لٹا کے مارا کرتا تھا, آج تم خلیفہ بنے بیٹھے ہو. دودھ پیتے رو رہے ہیں, لگتا ہے کہ جو کچھ ملنا تھا دنیا میں مل گیا ہے, کہیں آگے محروم نہ ہو جائے. یہ علم و دانش تزکیے کے بغیر اثر انداز نہیں ہوتی. رٹا لگاتے جائیں, پڑھتے جائیں. ناراض نہ ہوئیے گا,
آپ دین کا کوئی کتاب بھی پڑھ لیں اگر آپ عمل نہیں کر رہے، میں اور آپ اگر میری اور آپ کی تربیت نہیں ہوئی علم پڑھنے کے بغیر، علم پڑھنے کے باوجود بھی، اس کا مطلب ہے کہ علم کا رنگ نہیں چڑھا. یتلو علیہم آیاتی ویزکیہم، تزکیہ یہ ہے، یہ میرا بھائی ہے، تزکیہ یہ ہے کہ میں اس کے بارے میں کبھی بدگمان نہ ہوں. کہ اللہ کے رسول نے بیت اللہ کے اندر طواف کرتے وقت کہا تھا، ما اطیبک وما اطیب ریحک، بیت اللہ تیری کیا ہی خوشبوئیں ہیں، تیری کیا ہی فضائیں ہیں. لحرمت المؤمن اعظم عند اللہ حرمت منک، اے بیت اللہ تیری حرمت تو ہے ہی ہے لیکن محمد کی زبان بول رہی ہے تجھ سے زیادہ ایک مومن کی حرمت ہے. ان اللہ حرم منک واحدا، اللہ نے تیری ایک حرمت بیان کی ہے. وحرم من المؤمن ثلاثا، اور مومن کی تین حرمتیں ہیں، حرم دمه وماله وعرضه، مومن کا خون بہانا بھی حرام اور اس کے مال کو چھیننا بھی حرام اور اس کی عزت کو پامال کرنا بھی حرام. حدیث کے آخری الفاظ کیا ہے؟ وَأَلَّا يُظَنَّ بِهِ ظَنَّ السُّوءِ، مومن کے بارے میں بدگمان بھی نہیں ہوا جاتا. تربیت، تزکیہ زندگی کے معاملات میں نظر آتا ہے. آج اتنے لوگ ہیں، کبھی کسی نے بیٹھ کے سوچا؟ مجھے تاریخ کا ایک ورق دکھاؤ کہ جس میں لکھا ہو کہ یہودیوں نے موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے دائیں بائیں بیٹھنے والوں کو کبھی گالی دی. کبھی کبھی سنا؟ تاریخ کا ایک ورق دکھائیے جہاں یہ لکھا ہو کہ کسی عیسائی نے عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے رائٹ لیفٹ بیٹھنے والے حاشیہ نشینوں کو گالیاں دی ہوں. لیکن آپ کو نظر آئے گا کہ آج دعویٰ بھی اسلام کا ہے اور گالیاں کس کو دیں گے؟ وہ جو اللہ کے رسول کی اشارہ ابرو پر اپنی جان چھڑکنے کے لیے ہر وقت تیار بیٹھے. کبھی انہوں نے ابو جہل کو گالی نہیں دی ہوگی، کبھی فرعون کو گالی نہیں دی ہوگی. وہ گالیاں دیتے ہیں تو کس کو؟ جن ہستیوں کو اللہ نے قیامت تک نمونہ بنایا. اور آج اپنے وطن کو بھی دیکھ لو، کبھی کو بولا ہے کہ بش نے کیا کیا اور بائیڈن نے کیا کیا؟ کبھی کسی کو توفیق ہوئی ہے کس نے کہ وہ کہے کہ نیتن یاہو کتنا ظالم اور ٹیرورسٹ ہے؟ وہ پھر بھی کہے گا یہ جو دین دار ہیں یہی برے ہیں. آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ سوچ کہاں سے آئی اور وہ کیا کہنا چاہتے ہیں. کبھی نہیں بولے گا کہ ظالم کون ہے، کس قدر مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے. وہ پھر بھی بولے گا تو دیندار کے خلاف بولے گا. اور یہی چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب جنگ خندق کا موقع تھا، پتھر ٹوٹ نہیں رہا تھا، فآخذ المعول، آپ نے کدال پکڑی، ایک ضرب لگائی، ٹکڑے ہو گیا، روشنی نکلی. آپ مسکرائے کہ میرے صحابہ خوش ہو جاؤ، کیسر و کسرا کے محلات نظر آ رہے ہیں. مومنوں کا یقین تھا کہ ایسا ہوگا. منافقوں کو جب یہ بات پہنچی تو کہتے احدنا لا یأمن ان یذهب لقضاء حاجته وهو یعدنا کنوز کسرا و قیصر. لو، یہ ڈرتے ہوئے قضائے حاجت کے لیے کو باہر جاتا نہیں ہے اور کیسر و کسرا کے خزانے کی خوشخبریاں مل رہی ہیں. آج پلید زبانیں بھی یہی کہتی ہیں، وہ کس کو چھیڑ بیٹھے ہو؟ اسرائیل کو.
اگر انہوں نے ادھر منہ کر لیا تو کیا کرے گا؟ اور تمہارے جیسے بزدلوں نے ہی تو تاریخ رقم کی ہے، مسلمان بزدل نہیں ہوتا، مسلمان یہ نہیں کہتا کہ طاقت جو ہے وہ ہوگی تو تب لڑیں گے، مسلمان کے پاس ایمانی طاقت ہوگی۔ بدر میں کیا ٹیکنالوجی تھی، تبوک کے اندر کیا تھا؟ جب تک آپ کا اللہ پہ ایمان اور توکل نہیں ہے اس وقت تک آپ دنیا کی کوئی بھی جنگ نہیں جیت سکتے۔ یہ ساری کی ساری چیزیں ثانوی حیثیت رکھتی ہیں، ایمان نہیں ہے تو آپ کسی بھی جنگ کو نہیں جیت سکتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تیسرا طریقہ اختیار کیا جسے تزکیہ ہوتا ہے، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ۔ جب تک آپ کتاب کی تعلیم کا بندوبست نہیں کرتے، اس کتاب کو پڑھتے نہیں ہیں، پڑھاتے نہیں ہیں، اس وقت تک تربیت نہیں ہوتی۔ صحابہ کرام کے پاس دو ہی تو چیزیں تھیں چھوٹے چھوٹے ہوتے، یا قرآن ہوتا تھا جو انہوں نے پڑھنا ہوتا تھا، وہ صورتیں جو ان کو یاد تھیں، یا ہاتھ میں تلوار تھی، اور کیا چیز تھی؟ آج بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے دنیا جہان کی ساری کتابیں چاٹ لیتے ہیں لیکن قرآن نہیں پڑھتے، اس کا نہیں پتا کہ قرآن میں کیا ہے اور اللہ نے کیسے کیسے قصص بیان کیے ہیں، عبرتیں بیان کی ہیں کہ اس طرح کرو گے تو یہ ہوگا، اگر یوں کرو گے تو یوں ہوگا، اس کو پڑھنے کے لیے کوئی تیار نہیں۔ بلکہ آپ حیران ہوں گے، نام نہاد وہ جو سمجھتے ہیں کہ کیا لیول ہے ان کا پڑھائی کا، ان کو بٹھا کے صرف اتنا پوچھ لو کشرا و بشرا کے نام کیا، ان کو وہ بھی نہیں آتے۔ اور اس سے بڑی شرمندگی کی بات ہے کہ بڑے بڑے دعوے دار جو بڑے بڑے ذمہ دار بھی بن جاتے ہیں وہ کہتے نظر آتے ہیں، ہاں قرآن مجید کے 40 پارے ہیں نا، وہ کہتے نظر آتے ہیں کہ زور کی 2 رکھتے ہیں نا۔ ان کی مسکینی پہ رونا چاہیے، اگر کسی کو رونا آئے آہ ولیب کی علی الاسلام من کان باکیا، اسلام کی غربت پہ رونا چاہیے۔ آج مسئلہ جو ہے وہ کافروں کا نہیں ہے، وہ کافر تو اللہ عز و جلال کی حکمت ہے، وہ تو اللہ نے پیدا کیے ہیں تمہاری خدمت کے لیے۔ آپ پریشان ہو رہے ہوں گے، ہنس رہے ہوں گے کہ یہ کیسی بات اس نے کہہ دی۔ قل من حرم زینۃ اللہ التی اخرج لعبادی والطیبات من الرزق قل ہی للذین آمنوا فی الحیاۃ الدنیا خالصۃ یوم القیامہ۔ کون کہتا ہے یہ دنیا کے اندر جو نعمتیں حرام ہیں اللہ نے مومنوں کے لیے پیدا کی ہیں، جس کی وجہ سے کافروں کو بھی مل رہی ہیں لیکن قیامت کو صرف مومنوں کے ملیں گی۔ آج ایک شخص اٹھتا ہے، یہ موم بتیاں جلانے والی قوم جو ہے، مسلمانوں نے کیا کیا ہے تو کیا کرے مسلمان؟ تو مجھے بتاؤ، گھر میں کام کاج کرنے کے لیے رکھا ہوتا ہے تو تم کام کرتے ہو کہ وہ کرتا ہے؟ نوکروں سے کرواتے ہو نا، تو کافر تمہارے نوکر ہیں۔ مسلمان نے نماز پڑھنی ہوتی ہے، روزہ رکھنا ہے، اشراق پڑھنی ہے، چاش پڑھنی ہے، صلاۃ الاوابین پڑھنی ہے، نیکی کے کام کرنے ہیں۔ ان کو کیا کام ہے؟ اس لیے اللہ نے لگایا بناؤ سب کچھ تاکہ مسلمان استعمال کریں۔ یہ کہتے ہیں مسلمانوں نے کیا کیا تو کیا کروانا چاہتے ہیں مسلمانوں سے؟ تو مسلمان ہو تو تمہیں پتہ چلے کہ مسلمان کرتا کیا ہے، مسلمان کرتا کیا ہے۔ اصل کام تو کرتے ہی مسلمان ہیں، کیونکہ اللہ نے عبادت کے لیے پیدا کیا اور وہ کام کر رہا ہے۔ وہ تو جی چاند پہ چلے گئے ہیں اور تمہاری ابھی تہجدیں نہیں ختم ہو رہی، اس بد قسمت کو نہ تہجد نصیب ہوتی ہے نہ یہ چاند پہ گیا ہے، اور اس کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم اس نبی کے ماننے والے جس نے ایک انگلی کا اشارہ کر کے 2 ٹکڑے کر دیا تھا چاند کو، ہمیں اس کا اندازہ ہی نہیں ہے۔ والحکمہ، حکمت و دانائی جب تک نہیں سیکھے گی قوم اس وقت تک اس کی تربیت اور تزکیہ نہیں ہو سکتا۔ آج حکمت و دانائی کچھ تو اس کے دشمن ہی بن گئے، وہ کہتے ہیں قرآن ہی کافی ہے، ہمیں حدیث کی ضرورت نہیں، حدیث کے منکر بن گئے۔ بڑے بڑے دعوے دار، دنیا میں ناموری پیدا کرنے والے اسکالر حدیث کے دشمن بن گئے، مانیں گے وہ حدیث جو ان کی عقل میں آئے گی کہ یہ ٹھیک ہے، ہمارا مدعا اسے سمجھ میں آ رہا ہے، اور کچھ نیم دشمن بن گئے، پڑھیں گے بھی حدیث، پڑھائیں گے بھی،
جہاں ان کے وڈیرے کی بات جو ہے وہ الگ ہوئی، کہیں گے کہ حدیث تو صحیح ہے لیکن ہم مجبور ہیں، ہمارے بڑے نے ایسا کہا ہے. دنیا جہان کے سارے بڑے قربان کیے جا سکتے ہیں محمد مصطفیٰ کی ایک صداقت پر. یہ سوچ لو کہ تمہارا بڑا ہے کون. ہم نے بڑا مانا ہے تو صرف ایک کو مانا ہے، ایک خالق ہے جس نے پیدا کیا، ایک مخلوق میں سے بڑا مانا ہے جس کو اللہ نے کل کائنات کا سرتاج بنایا ہے. ہم نے تو اس کو بڑا مانا ہے. اس کو بڑا ماننے کے بعد تو ہمیں شرمندگی ہوتی ہے کہ کسی بڑے کے بارے میں خیال بھی اپنے دماغ میں نہیں آئے، اس سے بڑا کوئی نہیں. اور ہمارا ایمان کہتا ہے جو اللہ کے رسول کو پوری کائنات سے اعلیٰ نہیں سمجھتا اس کو اپنے ایمان کی تجدید کرنی چاہیے. اس ہستی کو نہیں مان رہا جس جیسی ہستی اللہ نے پیدا ہی نہیں کی. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اس سے پہلے تو لوگ گمراہ تھے، گمراہیاں چھٹ گئیں. اس چار نقاطی ایجنڈے کے تحت اللہ کے رسول نے تربیت کی، اللہ جلال نے انہیں مثالی بنا دیا. میں دو چیزیں اور بیان کر کے بات کو ختم کرنا چاہوں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکمت و دانائی کے ذریعے مومنوں کو اقدار بھی سکھائی. قومیں اقدار سے بلند ہوتی ہیں، قومیں مظاہر سے بلند نہیں ہوتی. مظاہر تو اس وقت کیسر و کسرا کے بھی بڑے بڑے محلات تھے لیکن ریزہ ریزہ اور پاش پاش ہو گئے. نظریات اور اقدار تھیں. مسلمان جب کوئی سامنے جاتا وہ کہتے تم جھوٹ کیوں نہیں بولتے، کہتے میں مسلمان ہوں. مسلمان نہیں جھوٹ بولتے. تم دھوکہ کیوں نہیں دیتے. اٹلی سے چلتے لوگ جہاں دنیا ختم ہوتی ہے کہتے تھے کہ مجاز ذوالمجاز اور مجنہ پہنچنا ہے، اکاز منڈی میں جانا ہے، ارے کس کو ملنا ہے. ایک عثمان نامی تاجر ہے، عبد الرحمن نامی تاجر ہے. کہتے کیوں ملنا چاہتے ہو. کہتے سنا ہے کہ وہ دھوکہ کھا لیتے ہیں لیکن دھوکہ دیتے نہیں. ارے تم دھوکہ کیوں نہیں دیتے. بھائی مسلمان ہوں. ارے تم خیانت کیوں نہیں کرتے. کہتے اللہ کے سامنے کھڑا ہونے جواب کہہ دوں گا. اقدار ہیں. امام بخاری کے پاس شخص آتا ہے 5000 درہم کا سودا طے کرتا ہے، صبح اٹھ کے کہتے 10000 لے لو یہ مجھے دے دو. کہتے نہیں. کہتے بڑے عجیب انسان ہو، 10000 ایک رات میں مل رہا ہے. کہا یہ پیسہ مل رہا ہے نا، اور میں نے اپنے رب کے سامنے پیش ہونا ہے، میں بات کر بیٹھا ہوں، یہ نہیں ہوگا. صحابی ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ، ایک شخص نے آ کے صرف اتنا کہا میں آپ کی بیٹی سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، تو چونکہ ابھی مشورہ نہیں ہوا تھا کہتے ہیں خیرن انشاءاللہ، وعدہ نہیں دیا لیکن خیرن انشاءاللہ کہہ کے شبہ وعدہ کیا. بیمار ہو گئے، بے ہوش ہو گئے. فلما افاق، ہوش میں آئے تو بیوی کو بلا کے کہتے ہیں ذرا میری بات سنو. اچھا ایسا کرو، میں اگر زندہ رہا تو میں یہ وعدہ پورا کروں، لیکن اگر میں فوت ہو جاؤں تو چونکہ اس کے تو علم میں نہیں ہے تو تم ضرور شادی کر دینا. میں قیامت کے دن ان لوگوں کی صف میں کھڑا نہیں ہونا چاہتا جو وعدہ کر کے پورا نہیں کرتے. اقدار ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اقدار ہی تو سکھائی تھی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے کا احترام کرنا ہی تو سکھایا تھا. خود نبی ہیں، پیغمبر ہیں، پوری کائنات کے سرتاج ہیں. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد گرامی کو جب لایا گیا کہتے تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں، میں ان کے پاس جاتا یہ سفید بالوں والوں کو تم کیوں لے کے آئے. اقدار ہی تو ہے. بیٹھے ہیں صحابہ، اللہ کے رسول بھی تشریف فرمائے،
صرف جلدی جگہ نہیں بنائی. ایک بوڑا انسان آیا تھا تو آپ نے غصے میں آ کے کہا مَن لَمْ يُعَقِّرْ كَبِيرَنَا وَيَرْحَمْ صَغِيرَنَا فَلَيْسَ مِنَّا. جو بڑے کا احترام نہیں کرتا, چھوٹے پہ شفقت نہیں کرتا, اس کا میرے ساتھ تعلق ہی کوئی. یہ اقداری تو سکھائی. صرف اتنی سی بات ہے, ہر ماں ہی اپنی بچی کو کہتی ہے بیٹا یوں کرنا اور وہ کرنا تمہارا گھر بسے گا, نہ ہوا تو دیکھ لی جائے گی, یہ مزاج ہے عام. آپ نے فرمایا من افسد امرأتن من خبب امرأتن او خادمن علی سیدی, جس نے بیوی کو خامد کے خلاف کیا, وہ ماں ہے, بہن ہے, بھائی ہے, باپ ہے, سہیلی ہے, خالہ ہے, پھپھو ہے, یہ فسادی ہے, اس کا تعلق میرے ساتھ نہیں کیونکہ اس نے گھر توڑنے میں مدد کی. حالانکہ مائیں تو باتیں کرتی ہوتی ہیں, بہنیں بھی تو کہتی ہیں تسلی دینے کی, کوئی بات نہیں چھوڑ دے گا تو پھر کیا ہوگا. کہا جس نے خامد کے خلاف بھڑکایا میرا تعلق نہیں ہے. شیطان اس بھی خوش ہوتا ہے کہ گھر ٹوٹے. جس نے غلام کو اس کے مالک کے خلاف بھرا اس کا تعلق میرے ساتھ ہے. اب یہاں یہ کام ہی ختم ہے. یہ دیکھا یہ بھائی محترم پیارے بھائی ہیں یہاں کام کر رہے ہیں, نکل جاؤ میرے پاس آ جاؤ. یہ اقدار نہیں ہے. اقدار یہ ہے جہاں یہ بھائی کام کر رہے ہیں ان کے پاس جاؤ, السلام علیکم, میرا جی چاہتا ہے کہ میں یہ بھائی اپنے پاس لے آؤں, اگر اجازت دو تو آپ مجھے یہ بھائی دے سکتے ہیں کہ میرے ساتھ کام کرے, میں ذرا کمزور ہوں, آپ طاقتور ہیں تو یہ اس کام کو بھی اچھا کر دے. اقدار ہیں. یہی تو وہ چیزیں تھیں جس نے صحابہ کرام کو بلند کیا تھا. دنیا کی غلامی کے لیے ہر بندہ تیار ہے. کوئی کسی کو کال کر دیتا ہے کہ میں مجبور ہوں, میرا کفیل بن جاؤ, وہ کفیل نہیں بنتا, کفل بننے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. ایک نہیں دسیوں ایسے قصے سن کے خون کے آنسو رونا پڑتا ہے. غریب ہے, لاچار ہے, مریض ہے, مقروض ہے, آخر ان کا ہاتھ کون پکڑے گا؟ بوڑھا انسان پہلی صف میں نماز پڑھنے والا بیمار ہو گیا ہے, اس کے بارے میں کون توجہ کرے گا؟ نیک خاندان کی عورت ہے, عمر بھی 60 سال ہو گئی ہے, خاوند بھی فوت ہو گیا ہے, بچے بھی بیچارے نہیں ہیں, وہ کہاں جا کے ہاتھ پھیلائے گی؟ جب سے اقدار ختم ہوئی ہیں اس وقت سے معاشرہ شرمندگی کا گھناؤنا کھیل کھیل رہا ہے. ایک وقت تھا کہ سلف صالحین کے پاس کوئی غریب آتا وہ صدقہ بعد میں کرتے, پہلے اس کا ہاتھ پکڑ کے چومتے, کہتے اس ہاتھ نے مجھے قیامت کو بلندی دلا دی. آج یہ چیزیں ختم ہو گئی, آج یہ چیزیں ختم ہو گئی. آج تو میری اور آپ کی آنکھیں بھی دیکھتی ہیں فلسطین کے مسلمانوں کے شہید بچے اور عورتیں. اللہ شاہد ہے کہ کبھی اس طرح کا کچھ سین آتا ہے تو وہ پورا دیکھا نہیں جاتا لیکن ٹس سے مس نہیں ہوتا. عام ہمارے جیسے مسلمان کیا کر سکتے ہیں؟ دعا کر سکتے ہیں یا اکیلے بیٹھ کے رو دو سکتے ہیں اور بس؟ یہ بزدلی کب تک کام آئے گی؟ اس انتظار میں ہیں کہ کسی اور کی بھی باری آئے. اللہ عز و جلال ان کی مدد فرمائے. جب اقدار مر جاتی ہیں تو پھر اس طرح کے رویے عام ہوتے ہیں. دور کیا جانا ہے, یہاں اپنے وطن میں بھی دیکھ لو. ایک وہ وقت تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 86 جنگیں لڑی, 56 میں خود شریک ہوئے. کوئی سسٹم نہیں تھا جو آج موجود ہے. تم 36 قسم کے ٹیکس بھی دیتے ہو لیکن تمہاری فقیری ختم نہیں ہوتی. اللہ کے رسول نے صرف زکوٰۃ کا نظام بنایا تھا. آپ سال گنیے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2 سال ہے, 10 سال سیدنا عمر کے, 12 سال سیدنا عثمان کے, 4 سال سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, 6 مہینے سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ, 20 سال تک سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ. چلتے جائیے, عمر بن عبدالعزیز کا کب موقع آتا ہے؟
اس وقت تک ایک ہی نظام تھا کہ زکوٰۃ کے نظام کو مضبوط کیا، اتنا ریونیو تھا، اتنا مال تھا، کہتے ہیں جی مال آ گیا سنبھالا نہیں جا رہا کیا کریں، کہتے ہیں فقیروں کو تو سنبھالنا کیوں، کہتے ہیں فقیر بچا ہی کوئی، اور مسکینوں کو دو کہتے ہیں جی مسکین بچا ہی کو نہیں، لوگوں کے قرض اتار دو کہتے ہیں جی مقروض بچا ہی کو نہیں، کہا پھر جاؤ اعلان کرو کسی نے شادی کرنی ہے تو ہم سے پیسہ لے کے شادی کر لیں، جاؤ مسلمان تاجروں کو قرض حسنا دو اپنی تجارت کو بڑھائیں، کہا جی پھر بھی بچا ہی اناج کہاں سنبھالے، کہا اناج کچھ پہاڑوں کی چوٹیوں پہ بکھیر دو، عمر بن عبدالعزیز کی غیرت برداشت نہیں کرتی کہ کوئی پرندہ بھی اڑتا ہوا بھوکا میری سلطنت سے گزرے وہ بھی اترے کچھ کھا کے آگے جائے، اور یہاں بات یہ ایک ہوتی ہے یہ تو ختم ہی نہیں ہوتے، وہ رب بڑا بادشاہ ہے، آج تمہیں باتیں آتی ہیں وہ عربوں کے مالک کو زیرو کرنے پہ قادر ہے اور زیرو انسان کو ہیرو بنانے پہ قادر ہے، وہ چاہے تو کنویں سے نکال کے مصر کے تخت پہ بٹھا دے، وہ چاہے تو 43 ایئرز حسنی مبارک جیسے کو پنجرے میں بند کروا دے، اس سے کوئی پوچھ نہیں سکتا، اللہ سے ڈر جانا چاہیے، یہ اقدار جب تک ہمارے اندر نہیں آتی اس وقت تک تربیت کا وہ رنگ، اس وقت تک وہ تزکیے کا رنگ نظر نہیں آئے گا۔ محمد بن منقدر بیان کرتے ہیں میں رقہ کی ایک مسجد میں گیا، میں نے 10 سالہ نوجوان کو نماز پڑھتے دیکھا، فعجبتنی صلاته، اس کی نماز نے مجھے بہت متاثر کیا، میں نے کہا کیا کمال ہے 10 سال کا بچہ، فلما انصرف، جوں اس نے سلام پھیرا تو میں نے بات کرنا چاہیے، میں نے کہا انت ومن انت، کون ہے آپ؟ قال انا طفل یتیم، میں ایک یتیم بچہ ہوں، تو میرے دل میں فوراً بات آئی کہ یتیم ہے تو اس کی تو میں کفالت کروں، تو کہا کیا خیال ہے اگر میں آپ کی کفالت کروں تو؟ تو 10 سالہ بچہ کہتا ہے حسنا لیکن بشروط، آپ میرے کفیل بنے ہیں لیکن میری کچھ شرطیں ہیں، میں نے کہا ہاں 10 سالہ بچہ شرطیں بھی رکھتا ہے، تو بتاؤ کون سی شرطیں ہیں؟ تو اس نے کہا ستطعمنی اذا انا جعت، بھوک لگی تو کھانا کھلاؤ گے؟ قلت له نعم حتى تشبع، کھانا کھلاؤ گے تم سیر ہو جاؤ گے، قال حسنا ٹھیک ہے ایک شرط پوری ہو، ستسقینی اذا انا عطشت، پیاس لگی تو پانی پلاؤ گے؟ قلت له نعم حتى ترتوي، تم سیر ہو جاؤ گے تمہاری پیاس نہیں رہے گی، قال حسنا ٹھیک، ستکسینی اذا انا عریت، اگر لباس کی ضرورت ہوئی تو لباس دو گے؟ قلت له نعم، جی ہاں، قال حسنا، چوتھی شرط ستشفینی اذا انا مرضت، اگر میں بیمار ہو گیا تو شفا دو گے؟ قلت له الشفاء بيد الله، شفا تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، اما العلاج فاقدمه لك، میں تو آپ کا علاج کروا سکوں گا، وہ چپ رہا۔ اس کا اگلا سوال اس سے بھی مشکل تھا، کہتے ستحیینی اذا انا مت، اگر میں مر گیا تو دوبارہ زندہ کرو گے؟ میں نے کہا اما الحیات والممات فبید اللہ، موت و حیات اللہ کے ہاتھ میں، میں تو یہ نہیں کر سکتا۔ فضحک ضحک المستعلی، اس نے مسکرا کے کہا اذن فترکنی بالذی خلقنی ثم یهدین وهو یطعمنی ویسقین واذا مرضت فهو یشفی والذی یمیتنی ثم یحیین، بجاؤ بھائی اپنے کام سے کام رکھو، رہنے دو مجھے اس رب کے ساتھ جس نے پیدا بھی کیا، ہدایت بھی دی، کھلاتا بھی ہے، پلاتا بھی ہے، جب بیمار ہوتا ہوں شفا بھی دیتا ہے، مجھے مارے گا بھی قیامت کو دوبارہ اٹھائے گا بھی۔ محمد بن منقدر کہتے ہیں اس دن مجھے سمجھ آئی توکل کا معنی کیا ہے، کہ جب کسی کے اندر آ جاتا ہے تو اس کے اندر استغنائیت کتنی آتی ہے، یہ اقدار پیدا کرنے کی آج ضرورت ہے۔
اللہ عز و جلال ہم سب کو توفیق سے نوازے. میں آپ سے دو تین باتیں کرنا چاہتا ہوں اگر آپ کی اجازت دے دے تو. آپ نے اجازت دی پھر آپ کو اکیلے کو کہہ دیں گے, ان سے بھی گزارش کرنے دیں. قرآن پڑھا کریں گے روزانہ؟ اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ پہلے نہیں پڑھتے, ہو سکتا ہے کہ آپ مجھ سے بھی زیادہ پڑھتے ہوں, لیکن تجدید کروانے سے, یاد کروانے سے, ذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین, یاد کروانے سے نا مومنوں کو نفع مل جاتا ہے. پڑھا کرے گی انشاءاللہ. یہ تین چار چیزیں ہیں, جھوٹ بولنا, دھوکہ دینا, بدگمان ہونا, خیانت کرنا, اس سے بچا کریں گے انشاءاللہ. اگر یہ کام ہم کر لینا تو سمجھ لو کہ ہمارا کام پورا ہو گیا. آج کے درس کچھ بھی ہو جائے کسی سے بدگمان نہ ہو. اور میں آپ کو ایک راز کی بات دے دوں, تجربہ تو میرا کوئی نہیں ہے لیکن میں آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں جو کتابیں لکھتی ہیں, ایک بد زبان اور ایک بد گمان, یہ دو صفتیں رکھنے والا انسان نہ زندگی میں کبھی اس کو سکون آیا ہے نہ کبھی سکون یہ کسی کو دیتا ہے. بد زبان نہ بنیے, بد گمان نہ بنیے. مسلمانوں کے بارے میں بدگمان نہ ہوئی. سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے سامنے چور نے چوری کی, کہتے تم نے چوری کی, کہتے میں اس ذات کی قسم اٹھاتا ہوں جس نے مجھے پیدا کیا مٹی سے, میں نے چوری نہیں کی. کہتے ہیں تو میری آنکھوں نے پھر صحیح نہیں دیکھا ہوگا. نبی ہیں, کہا میری آنکھوں نے صحیح نہیں دیکھا ہوگا. بدگمان نہ ہوا کرے. اللہ عز و جلال آپ کو برکتوں سے نوازے. نماز تو ویسے بھی آپ پڑھتے ہوں گے لیکن اب کچھ راتیں ایسے آئی ہیں جہاں زیادہ موقع مل سکتا ہے نماز پڑھنے کا. پتہ ہے کیسی نماز بھی جس کو تہجد کہتے ہیں, سنا ہوگا یہ فرض نماز جو ہے, یہ تو اس کے بغیر تو اسلام ہی نہیں ہے. لیکن اس نماز کی عجیب ہی عظمت ہے, پانچ نمازوں کے لیے مخلوق بلاتی ہے مخلوق کو, حی علی الصلاح حی علی الفلاح. تہجد کے لیے اللہ خود بلاتے ہیں, تہجد کے لیے اللہ خود بلاتے ہیں. فرض نماز کے بغیر تو اسلام ہی نہیں ہے. لیکن جو رات کی طریقے میں لفظ تین ہیں, نرم ملائم فراش لین, نرم ملائم بستر, سردی, اولاد اور بچے چھوڑ کے جو کھڑا ہو کے تہجد پڑھتا ہے, اللہ اس کو دیکھ کے مسکراتے ہیں اور فرشتوں سے کہتے ہیں گواہ رہنا میں ان سے راضی ہو گیا. اور ایک حدیث ہمیشہ یاد رکھیے, جس حدیث میں لفظ آ جائے کہ اللہ فلاں کو دیکھ کے مسکرائے, اللہ کے رسول کا فرمان ہے جس کو اللہ عز و جلال دیکھ کے مسکرائیں قیامت کو اس کا حساب نہیں لیں گے. فلا حساب علی, دعا بھی کیا کریں, دعا بھی کیا کریں میرے بھائی, اپنے لیے, اپنی اولاد کی نیکی کے لیے, اپنے خاندان کے لیے, اپنے وطن کے لیے, مسلمانوں کے لیے, خصوصاً مظلوم مسلمانوں کے لیے جو فلسطین میں اس وقت ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں. اللہ ان کا نگہبان ہو اور امت اسلامیہ کی غیرت کو جگائے اور مسلمان ان کے ساتھ کھڑے ہوں, اور اللہ عز و جلال ان کافروں کو نیست و نابود فرمائے, اور اللہ عز و جلال مسلمانوں کے کلیجے ٹھنڈے فرمائے, اور اس میں وارنا فیہم عجائب قدرتک یا قوی یا عزیز. وصلی اللہم وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین, رحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم.